बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। आप लोग जानते हैं कि आज यूएई और इंडिया के दरमियान एक बड़ा डिफेंस पैक्ट हुआ है, एक बड़ा दिफाई मुआहदा हुआ है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, ये बुनियादी तौर पर यूएई की दिफा का मुआहदा नहीं है। ये यूएई ने अपनी तबाही के परवाने पर आज दस्तखत किए हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो हिकमत अमली थी वो इस वक्त कामयाब हो चुकी है और आज पाकिस्तान की जानब से ईरान को एक बहुत बड़ा तगड़ा तोहफा दिया गया है। अगर आज मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान का जितना भी शुक्रिया ईरान की अवाम अदा करे तो वो कम होगा। इसी के साथ साथ जब सदर ट्रंप चीन से निकला है तो इंतहाई शर्मनाक जो उसने हरकत की है, जो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा इस वक्त वायरल चल रही है, चर्चा जिस पर हो रही है कि सारे अमरीकी इस पर शर्मिंदा हैं। मामला क्या पेश आया है और क्यों ऐसा उसने किया है, सारे जितने भी तहफ़ उसको मिले हैं ट्रंप को चीन से, जो कुछ भी मिला है वो सारा का सारा उसने उस कचरे की टोकरी में वहाँ पर फेंक के फिर एयरफोर्स वन के अंदर बैठा है। ऐसा ट्रंप ने क्यों किया है, इस पर भी हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर दें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर फरमाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा जो पाकिस्तान की जानब से आज एक बड़ा तोहफा अपने भाई मुल्क ईरान को दिया गया है। ईरानी अवाम के साथ एक जो भाईचारे का हक आज अदा किया है पाकिस्तान ने। नाज़रीन मोहतरम, इस हवाले से जो पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, वज़ीर ख़ारजा हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने अभी एक ताज़ा तरीन ये ट्वीट किया है जिसमें सारे का सारा मामला उन्होंने बताया। मैं सेम ऐसे ही सारा मामला आप लोगों के गोश गुजार करूंगा। इसहाक डार साहब ने कहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे ये बताते हुए इंतहाई खुशी हो रही है कि हमने सिंगापुर के रास्ते 11 पाकिस्तानी शहरियों और अपने बरादर मुल्क ईरान के 20 शहरियों की वतन वापसी का अमल कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। उन अफराद को अमरीकी अफवाज की जानब से खुले समंदर में कब्जे में लिए गए जहाज़ों में हिरासत में लिया गया था। तमाम अफराद मुकम्मल सेहतमंद और बुलंद हौसले के साथ हैं। समंदर पार पाकिस्तानियों और बिलखसूस मुश्किल में घिरे हम वतनों की फलाह बहबूद हमारी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। ये तमाम अफराद सिंगापुर से बैंकॉक पहुंचे और इस्लामाबाद के लिए इस परवाज पर सवार हो चुके हैं जो आज रात इस्लामाबाद पहुंचेगी। इसके बाद हमारे ईरानी भाइयों को उनकी वतन वापसी के लिए सहूलत फराहम की जाएगी। मैं सिंगापुर के वज़ीर ख़ारजा वेवन बालाकृष्ण, वज़ीर आज़म और हुकूमत सिंगापुर का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरी दरख्वास्त पर इस पूरे अमल के दौरान मुसलसल ताउन फराहम किया। मैं ईरान की वज़ीर ख़ारजा अपने भाई अब्बास इराक़ची का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपने ईरानी भाइयों की वापसी के लिए पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार किया। मैं अमरीकी हुकूमत और वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का भी मशकूर हूँ जिन्होंने 31 पाकिस्तानी और ईरानी शहरियों की बाहिफाजत और आसान वापसी के लिए करीबी हमांगी और सहूलत फराहम की। और हुकूमत थाईलैंड का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारी दरख्वास्त पर इन अफराद के बैंकॉक के रास्ते ट्रांजिट यानी गुजरने की सहूलत फराहम की। मैं वज़ारत ख़ारजा, वज़ारत दाखिला और सिंगापुर और थाईलैंड में पाकिस्तान के सफारती मिशन में अपने तमाम साथियों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ जिनकी बार वक्त कोऑर्डिनेशन और अनथक कोशिशों ने वतन वापसी के इस अमल को महफूज और कामयाब बनाया। अमेरिका की जानब से एक जहाज को कब्जे में लिया गया जिस पर कुछ हमारे 11 के करीब पाकिस्तानी लोग मौजूद थे और 20 के करीब जो है वो ईरान के लोग मौजूद थे। और इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान एक खुली जंग है, आप बखूबी जानते हैं। तो इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान के तो लोग निकल आने थे, लेकिन जो ईरान और अमेरिका के दरमियान एक जंग का माहौल बना हुआ है, अब इस जंग की वजह से अमेरिका ने ईरान के लोगों को तो वापस नहीं करना था, लेकिन पाकिस्तान ने एक कोशिश की और 20 लोगों को वापस वहां से निकाला और बड़े कामयाबी के साथ, बड़े इज्जत और एहतराम के साथ निकाला। तो ये नाज़रीन मोहतरम एक बहुत बड़ा तोहफा है अपने ईरान के भाइयों को, ईरान के लोगों के लिए। इस वक्त आप ये 20 खानदान नहीं, आप कह लें कि पूरे ईरान के जो लोग हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा तोहफा जो है वो पाकिस्तान ने ये काम किया है। पाकिस्तान की आप इस सरगर्मी पर क्या कहते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताएं। दूसरी तरफ अमरीकी वफद ने जैसे ही बीजिंग को छोड़ा तो वहां पर नाज़रीन मोहतरम
امریکہ کی جانب سے جتنے بھی چین کی جانب سے امریکیوں کو تحفے تحائف پیش کیے گئے وہ سارے کے سارے انہوں نے اس کے اندر ڈال دیے، جو وہاں پر موجود ہوتی ہے ٹوکری کہہ لیں یا ڈسٹ بین کے اندر ڈال دیے۔ اب یہ معاملہ کیوں پیش ہے؟ امریکی وفد نے بیجنگ سے واپسی سے پہلے ایئر فورس ون پر سوار ہونے سے پہلے چینی میزبانوں کی طرف سے دیے گئے تمام تحائف، بیجز، پین، پریس، کریشنلز اور دیگر اشیاء کو ایک ٹریش بن میں پھینک دیا، ایک کوڑے دان کے اندر پھینک دیا۔ وفد نے ذاتی ڈیوائسز گھر پر چھوڑ دی تھی اور ٹرپ کے دوران برنر فون یعنی عارضی فونز کا استعمال کیا، جنہیں چین کے اندر ہی ضائع کر دیا گیا۔ یعنی دیکھیں امریکہ کی سیکیورٹی کا آپ لیول چیک کریں ان کا، کہ وہ چین کے اندر آئے ہیں تو ذاتی جو موبائل اپنے استعمال کرتے ہیں تو وہ ساتھ نہیں لے کر آئے، وہاں پر رہے ہیں، جو موبائل فون نئے لے کر آئے تھے وہ وہاں پر ہی ڈسٹ بین کے اندر پھینک کر ان کو خراب کر کے واپس پھر گئے۔ تو یہ ایسا کیوں کیا گیا ہے؟ یہ فرسٹ ٹائم ایسا نہیں ہوا، یہ ناظرین محترم اس سے پہلے بھی امریکہ ایسے ہی کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی ریزنز ہوتے ہیں اور بالخصوص چین جیسے ملک کے اندر جانا اور پھر وہاں کی اشیاء کو امریکہ لے کر آنا، تو یہ وہ کہتے ہیں کہ ایک جاسوسی ہو سکتی ہے، جو اشیاء ان کی جانب سے دیے گئے ہو سکتا ہے اس کے اندر کوئی مائنر چپ لگی ہو، کوئی اس طرح کی چیز ہو سکتی ہے جس سے ہمارا ریکارڈ ڈیٹا جو ہے وہ بعد میں بھی چین تک پہنچتا رہے کہ ہم کہاں پر جا رہے ہیں، کہاں آ رہے ہیں۔ تو لہٰذا ہم اس وجہ سے اس تمام چیزوں کو یہاں پر کوڑے دان کے اندر ہی پھینک کر جا رہے ہیں۔ تو اب ایک قسم کی آپ کہہ لیں کہ سوشل میڈیا پر یہ بھی بحث چھڑی ہوئی ہے، یہ تو پھر چین کی ایک توہین ہوگی۔ بہرحال یہ امریکہ کا ایک اپنا اس کا رول ہے، اپنا ایک ان کا پروٹوکول ہے سیکیورٹی کا، وہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ جس طرح چین کے اندر جب امریکہ کے جو اسپیشل سیکرٹ ایجنٹس ہیں ان کے درمیان اور چین کے جو خفیہ ادارے ہیں، خفیہ ایجنسیز کے لوگ ہیں، ان کے درمیان ہاتھا پائی بھی ہوئی، شدید ترین جھڑپیں، شدید ترین لڑائی والا ماحول بھی بنا رہا۔ تو یہ بنیادی طور پر ٹرمپ کی ویسے بھی حالت آپ دیکھ رہے تھے، وہاں پر ایک ہارا ہوا، ایک شکست خوردہ انسان جو ہے اس کی طبیعت آپ دیکھ سکتے ہیں، اور پھر ایک چین کی غلامی اب قبول کر چکا ہے، اس کی حالت آپ نے دیکھی ہے وہاں پر کہ صدر شی کو دیکھیں تو وہ بڑا اطمینان میں تھا صدر شی جو ہے، اور دوسری طرف ٹرمپ کی حالت انتہائی پتلی تھی، انتہائی پتلی تھی۔ دوسرے ممالک کے اندر جب بھی وزٹ کرتا ہے بڑا خوشباش ہوتا ہے اور ایک روب ہوتا ہے، لیکن یہاں پر وہ مکمل طور پر شکست خوردہ ہمیں واضح طور پر نظر آ رہا تھا۔ اور یہ سارے کا سارا معاملہ کس نے کیا ہے؟ یہ ایران نے کیا ہے۔ ٹرمپ نے سب سے بڑی غلطی یہ کی ہے جو اس نے ایران کے ساتھ جنگ جو ہے وہ چھیڑی ہے، سب سے بڑی یہ غلطی اس نے کی ہے کہ اس وقت چین کے قدموں تک پہنچ گیا، اور پہنچا کیسے ہے؟ یہ ایران چل کی وجہ سے۔ تو یہ ایک معاملہ پیش ہے۔ دوسری طرف ناظرین محترم آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، یہ جو ابھی ایک اسٹریٹجک ڈیفینس پیکٹ یا ڈیفینس ایک جو پارٹنرشپ ہوئی ہے یو اے ای اور بھارت کے درمیان، اب یہ الٹا اس کے گلے پڑنے جا رہی ہے۔ سینیریو یہ بن چکا ہے کہ اس وقت دو بلاک جو ہے وہ بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سعودی عرب جو ہے ناظرین محترم یہ ایک اچھے راستے پر اس وقت چل رہا ہے، جبکہ یو اے جو ہے وہ خود اپنی تباہی کے دہانے پر اس وقت پہنچا ہوا ہے۔ سعودی عرب اس وقت ناظرین محترم ترکیہ، قطر، پاکستان کے ساتھ پارٹنرشپ کر رہا ہے، پاکستان کے ساتھ اس نے پارٹنرشپ کیا، جتنے بھی یہ اس نے ممالک کے ساتھ پارٹنرشپ کیے اس کے برابر کے ہیں، مسلم ممالک ہیں، ہمسائے ممالک ہیں، برادر ممالک ہیں۔ جبکہ دوسری طرف جو یو اے ای ہے اس نے اسرائیل کے ساتھ، اس نے بھارت کے ساتھ، اس نے امریکہ کے ساتھ کے دفاعی معاہدے اس وقت کر کے رکھے ہوئے، اور یہ جتنے بھی ممالک ہیں، بھارت ہو، اسرائیل ہو یا پھر امریکہ ہو، ان کے اوپر ایک لمحے کا اعتبار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ کل تک کسی کے اچھے دوست ہوتے ہیں تو پھر چند گھنٹوں کے بعد یہ اس کے آپ کہہ لیں کہ بدترین دشمن بن جاتے ہیں، ان کا کریکٹر ایسا ہے۔ تو یہ اس وقت خبر آپ کہہ لیں کہ سینیریو ایسا بن چکا ہے کہ یہ سب سے بڑی غلطی جو ہے وہ اس وقت یو اے نے کر دی ہے، جو اس نے آج بھارت کے ساتھ ایک ڈیفینس پارٹنرشپ کا معاہدہ کیا ہے، فوجی تعاون بڑھے گا، جنگی مشقیں مل کر کریں گے، ڈیفینس معاہدے ہوگی، ساری یہ چیزیں مطلب اس کے اندر شامل ہوگی۔ ہاں البتہ جس طرح سے پاکستان کی فورسز وہاں پر تعینات ہوئی ہیں سعودی عرب کے اندر، ایسے ہی تعینات یو اے کے اندر نہیں ہوگی، لیکن آپ دیکھ لیں کہ اس کے پاس جو ڈیفینس سسٹم ہے وہ بھی اسرائیل سے آیا ہوا ہے، اور اب جو فوجی تعاون ہے وہ بھارت سے بڑھایا جا رہا ہے۔ پارٹنرشپ جو ہے اگر دفاعی تجارتی معاہدے جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ہیں، اور یہ تینوں سگے ہیں کسی کے۔ آپ مجھے بتائیں اگر کل کو یو اے کو یہ تینوں چھوڑ دیتے ہیں، اور انہوں نے چھوڑنا ہے، تو اس کے بعد اس کی جو تباہی بولنی ہے وہ اس کا آپ لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ایران نے تو اسی وجہ سے ان کو کہا تھا کہ جناب والا آپ ہوش کے ناخن لیں، آپ بہت بڑی مسٹیک اور بہت بڑی یہاں پر غلطی کر رہے ہیں، آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کتنی بڑی غلطی کر رہے ہیں۔ کل کو امریکہ کی فوج نے یہاں سے چلے جانا ہے، بعد میں ہم ہونا ہے اور پھر آپ نہیں ہونا ہے، پھر آپ کہاں جائیں گے؟
ابھی تو آپ جو ہے وہ اچھل کود رہے ہیں امریکیوں کے سر کے اوپر، اسرائیلیوں کے سر کے اوپر، بھارتیوں کے سر کے اوپر، اس کے بعد ہم نے ہونا ہے اور آپ نے ہونا ہے۔ تو یہ ناظرین محترم اس وقت سارے کا سارا سینیریو بن چکا ہے۔ آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔